ایک جنگل تھا، بہت گھنا تھا۔ وہاں ایک چڑیا رہتی تھی۔ ایک دن چڑیا نے سوچا کہ میرا گھر تو کچا ہے، کبھی بھی بارش ہوئی تو ٹوٹ جائے گا، مجھے کسی پکے گھر کا انتظام کرنا ہوگا۔ اور اسی جنگل میں چڑیا کے درخت کے بالکل پاس ہی ایک کوا رہتا تھا۔ وہ بہت ہڈ حرام تھا، ہر وقت بس کام چوری اور کام نہ کرنے کے طریقے ڈھونڈتا تھا۔ آخر کار بہت محنت کے بعد چڑیا نے اپنا گھر پکا کر ہی لیا، اور چڑیا بہت خوش تھی۔ اس خوشی کے موقع پر اس نے سوچا کہ کیوں نہ کوے کو بھی کچھ مٹھائی دے آئے اور اپنے نئے گھر کے بارے میں بتائے۔ اور کوا یہ سن کر بہت اداس ہو گیا کہ میرا گھر تو اتنا کچا ہے اور اس میڈم نے اتنا شاندار بنگلہ کھڑا کر لیا ہے، مگر پھر بھی منہ پہ اچھا بن گیا تو کہا مبارک ہو باجی، مبارک ہو، میری یقین کہوں بچ کر آتی ہے۔ اتفاق سے اسی دن ہی بارش شروع ہو گئی۔ کبھی بیچارے کے گھونسلے کا تو برا حال تھا، اب وہ کیا کرتا بیچارہ۔ چڑیا تب آرام سے اپنے گھر بیٹھی تھی، اس کو تو بارش ابھی پتہ ہی نہیں تھا کیونکہ اسے گھر تو پکا ہو چکا تھا۔ کبھی دروازہ کھٹکھٹایا اور کب اندر آیا۔ چڑیا بہن، میرا گھر ٹوٹ چکا ہے، کیا میں آپ کے گھر رہ لوں؟ کیونکہ بارش بہت تیز ہے، میں ابھی نہیں بنا سکتا۔ چڑیا بہت اہم دل تھی، اس نے کہا جی جی بھائی کیوں نہیں، آ رہے لے یہاں، میں ویسے بھی اکیلی ہی رہتی ہوں۔ چڑیا کوے کو ڈائننگ روم میں لے گئی اور صحیح مدد سے کھانا اس کے سامنے رکھ دیا۔ کوا ویسے ہی کام تھا، مفت میں کھانا ملنے پہ اور خوش ہو گیا اور سوچا کہ اس گھر سے تو جاؤں گا ہی نہیں، ویسے بھی اتنا عالیشان گھر ہے، کون ہی چھوڑ کے جائے۔ اور اسی وقت ہی چڑیا نے کوے کو اس کا کمرہ دکھایا اور کہا کہ تم کمرے میں جا کے آرام کرو، جب بارش رک جائے گی پھر اپنے گھر چلے جانا۔ کوا اتنے مست بستر پر سو کر خوش ہو گیا کہ کتنا مزہ آتا ہے نا اس بستر پہ سو کے، آئندہ تو کبھی جاؤں گا ہی نہیں۔ چڑیا وہاں کوے کو ٹی وی چلا کے دے کر باہر آ گئی اور اس کا گھونسلہ جلدی سے تیار کر دیا تاکہ وہ اپنے گھر جائے اور آرام سے زندگی بسر کرے اور اس کا دماغ نہ کھائے۔ اور کوے کو باہر لے آئی اور اس کا گھونسلہ دکھایا۔ کوا خوش ہونے کے بجائے اداس ہو گیا کہ اس نے تو ایک دن میں صحیح کر دیا، میں تو 2-4 مہینے وہاں ہی رکنے کا انتظار کر رہا تھا۔ چلو کوئی بات نہیں۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ خود محنت کرو، کبھی کسی کے بھروسے زندگی نہ گزارو۔